أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون والذين إذا فعلوا اور الذين وہ تمام اشخاص اذا جب فعلوا جب وہ فیل کرتے ہیں فعل کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں وہ اول افتو جمع کی علامت ہے والذین اذا فعلوا جب وہ فیل کرتے ہیں فاحشتن کوئی فحش کام اگر ان سے جب ہو جاتا ہے او ظالمو او یا ظالمو ظلم کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں ظالمہ یا ظلمو ظالمہ اس نے ظلم کیا یا ظلمو وہ ظلم کرتا ہے یا کرے گا اور وہ الف جمع کی علامت ہے انفسہم نفس کی جمع ہے انفس ہماری زبان کا کلمہ ہے انفسہم اپنے نفسوں پر او ظلمو انفسہم یعنی گناہ کر کے جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کر لیا ہو یا کوئی فحش کام کر لیا ہو ذکر اللہ وہ فوراً ہی ذکر اللہ اللہ کو یاد کرتے اللہ کا ذکر کرتے ذکر اس نے یاد کیا ذکرو وہ سب یاد کرتے ہیں اللہ اللہ کو فاستغفرو فا کا مطلب پس استغفرا یا استغفرو استغفار ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں استغفار کرنا مغفرت طلب کرنا لذنوبہم تو وہ استغفار کرتے ہیں الف سین تے میں طلب کرتا ہوں تے سین تے تم طلب کرتے ہو یہ سین تے وہ طلب کرتا ہے اور نون سین تے نستغفرو ہم سب طلب کرتے ہیں مغفرت غفرا اس نے بخشا یغفرو وہ بخشتا ہے یا بخشے گا فاستغفرو لذنوبہم وہ پھر استغفار کرتے ہیں اپنے ذنب کی جمع ہے ذنوب ذنب کہتے ہیں گناہوں کو فاستغفروا لذنوبہم وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں دیر نہیں کرتے فوراً ہی کرتے ومن یغفر وہ کے معنی اور من کون ہے یغفر مغفرت کرتا ہے یا کرے گا بخشتا ہے یا بخشے گا الذنوب سارے گناہوں کو چھوٹا ہو یا بڑا ہو وہ سارے گناہوں کو کون بخش سکتا ہے اللہ سوائے اللہ کے تو اللہ کے علاوہ کون بخش سکتا ہے اس لیے اللہ والے فوراً ہی اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اس سے مغفرت طلب کرتے ہیں وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ اللہ کے علاوہ پھر وہ کون ہے جو معاف کرے وَلَمْ يَسِرُّ ہاں فوراً مغفرت طلب کرتے ہیں اور لم یسر وہ معنی اور لم کا کلمہ تو بار بار استعمال ہو رہا ہے نفی کے لیے آتا ہے مضارع سے پہلے آتا ہے ماضی کے معنی دیتا ہے یہ ہم نے پہلے کورس میں بھی پڑھا تھا ولم یسرو یہ تو مضارع کی علامت یسرو میں واو الف جمع کی علامت ہے باقی تو ہماری زبان کا کلمہ رہ گیا اصرار کرنا وہ لم یسرو پھر انہوں نے اصرار نہیں کیا اللہ ما فعلوا اللہ پر ما جو فعلوا جو انہوں نے فیل کیا تھا وہ فاحش کام ہو یا گناہ کر کے انہوں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہو وہ فوراً اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں اور وہ اپنے ان گناہوں پر اصرار نہیں کرتے وہم یا علمون اور وہ کے معنی اور ہم وہ سب لوگ یا علمون اور وہ سب جانتے ہیں یا جانیں گے عالمہ اس نے جانا یعلمو
वो जानता है या जानेगा, या आलमून वो सब जानते हैं या जानेंगे, वो हम या आलमून वो जानते बूझते हुए अपने अल्लाह की नाफरमानी करने पर इसरार नहीं करते। अल्लाह के सिवा और कौन है जो गुनाह माफ़ कर सकता हो, और वो दीदो दानिश्ता जानते बूझते हुए अपने किए पर इसरार नहीं करते। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर।